چلے جی سٹارٹ کر رہے ہیں، یہ ہم چولہے کو آگ لگاتے ہیں۔ کڑھائی کی ابتدا ہو گئی، چولہے کو آگ لگائی، اب اس میں ڈال رہے ہیں تیل تاکہ تیل گرم ہو سکے۔ کڑھائی کے لیے ہمارے پاس یہ تیل، جی گرم ہونے تک انتظار کریں گے، ہائی فلیم پہ اس کو ہم نے تیل کو گرم کیا۔ چلیں جی تیل ہو گیا آپ اچھی طرح سے گرم، اس گرم تیل کے اندر ہم ڈالیں گے اپنی ڈرم اسٹک۔ بیسکلی کرونا وائرس کی وجہ سے سب کچھ بند ہے، شام کے آلموسٹ، شام نہیں بلکہ 8 بجے کا ٹائم ہے۔ اس وقت مجھے کہیں سے چکن اویلیبل نہیں تھی، جو ہماری فریج میں تھی ہم نے اس کو یوز کیا۔ ڈرم اسٹک ہم نے بنانی تھی، ڈرم اسٹک کے بجائے اب ہم اس ڈرم اسٹک کی کڑھائی بنا رہے ہیں، اور یہ کڑھائی دیکھتے ہیں کیسی بنے گی۔ تیل بہت گرم ہے، آج کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا تو ہم نے کہا ڈرم اسٹک ہی یوز کی جائے اس کے اندر چکن کڑھائی بناتے ہوئے۔ لیکن یہ ڈرم اسٹک کا کلر آہستہ آہستہ چینج ہونے شروع ہو گیا ہے، لائٹ براؤن کا ہو رہا ہے، اور اس کا بھی ہم نے اور لائٹ براؤن، جب تک یہ اچھا خاصا براؤن نہیں ہو جاتا اس وقت تک ہم نے اس کو کرتے رہنا ہے تاکہ یہ اچھی طرح سے براؤن ہو سکے۔ یہ کیونکہ چکن کی چھوٹی چھوٹی بوٹیاں نہیں ہیں، یہ ڈرم اسٹک ہے تو اس میں تھوڑا سا ہو سکتا ہے ہمیں ٹائم زیادہ لگ جائے۔ دیکھیں جی یہ کافی حد تک اس کا کلر چینج ہونا شروع ہو گیا ہے، اور اب ہم تو تھوڑا پلٹ کے دیکھتے ہیں کیا پوزیشن ہے، کیا پوزیشن ہے اس کی۔ تھوڑا سا ٹائم ابھی مزید چاہیے تاکہ یہ اچھے سے ہو سکے۔ یہ اس کے اندر اب آئل ہم نے تھوڑا سا کم کیا ہے، مزید کم کر دیں گے، صرف اتنا رکھیں گے آئل جو ہمارے پکانے کی حد تک رہے۔ آئل کافی تھا، بھوننے کے لیے ہم نے آئل کی مقدار کافی زیادہ کی تھی۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کافی حد تک ہو گئی ہے۔ اچھا جی اب اس کے اندر ہم ڈال رہے ہیں ٹماٹر۔ یہ جو ہے آج کا، اگر ہم نے گریوی اس کے اندر زیادہ بنانی ہے تو ہم ٹماٹر زیادہ ڈالیں گے، اور اگر گریوی کم رکھنی ہے تو ہم ٹماٹر کم رکھیں گے۔ لیکن کیونکہ مجھے گریوی تھوڑی زیادہ رکھنی ہے تو میں اس کے اندر ٹماٹر کی مقدار بڑھا رہا ہوں، دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ یہ دیکھیں وہ اب ہم اس کے بعد ٹماٹر کے بھائی چھلکا بہت آسانی سے اتر جاتا ہے، جیسے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس طریقے سے ٹماٹر کے بھائی چھلکا اتارنا ہمارے لیے بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے۔ جب یہ گرم ہو جاتا ہے تو ٹماٹر کے پتے چھلکا اتارنا ہمارے لیے ہمیشہ کی طرح سے بہت زیادہ آسان ہو جاتا ہے۔ اب ہم اس میں ڈالیں گے لہسن ادرک کا پیسٹ۔ یہ ہم نے 2 ٹی اسپون لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالا ہے تاکہ اس کے اندر کی ساری اسمیل ختم ہو جائے، اور یہ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال کے اس کو ہم تھوڑی سی دیر کے لیے بھونیں گے۔ اب رائٹ ناؤ اس کو ہم 5-7 منٹ کے لیے ڈھکیں گے تاکہ اس کے اندر کی بھاپ کے ذریعے جلدی سے جلد گلے، لائک جس طرح سے۔ اب اس میں شامل کر رہے ہیں دہی تاکہ اس کا اچھے طرح سے گریوی بنے۔ اب اس میں ایڈ کر رہے ہیں ہم کٹی ہوئی مرچیں، پسی ہوئی مرچیں، زیرہ، اب اس میں ہاتھیار شامل کر لیں گے ہم 1 ٹی اسپون ثابت دھنیا، یہ بھی اس کے ساتھ ساتھ ملا دیں گے، اور اس کو اچھی طرح سے ملا کے اور اس کو اب ہم ڈھک دیں گے تاکہ ہماری کڑھائی ہو جائے تیار۔ اس میں شامل کر رہے ہیں نمک، نمک حسب ذائقہ ہوتا ہے، بہت ہر دفعہ کی طرح نمک کا ذائقہ ہمیشہ پرابلم کر جاتا ہے، تو نمک آپ لوگ اپنے حساب سے رکھیے گا۔ اب اس میں ڈالی ہم نے ہری مرچیں، اوپر سے آلموسٹ ریڈی ہے، آلموسٹ ریڈی ہے، خوشبو بھی آئے گی ہری مرچوں سے بہت زبردست۔
वाह भाई वाह, अभी से जो खुशबू उठ रही है इसकी, उफ, काश के मैं आपको बता सकता। चलें जी, फाइनल ये शक्ल निकल के आई है। आप ये देखो कि इसमें हड्डी और बोटी ऑलमोस्ट अलग होना शुरू हो गई है, गोश्त ने हड्डी छोड़ दी है। ये देखें, ये देख सकते हैं, दैट्स मीन के ये अच्छी तरह से गल गई है। अब आप देखें अच्छी तरह से ये गल गई है। अब हम इसको तारने की तैयारी करेंगे। तकरीबन तकरीबन हर चीज़ रेडी है, मसाला चक के देखते हैं क्या पोजीशन है इसकी। चलें जी, फाइनली हमारी तैयार हो गई है ड्रम स्टिक की कढ़ाई, जो कि आज हमने खुद बनाई है, और देखते हैं कैसी बनी है। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, एंड में पता चलेगा क्या रिजल्ट है इसका। ओके बॉस।